नहीं मेरे कायद को मुकम्मल, तू शिफा दे दे, बचा आफत मुसीबत से मदीने की हवा दे दे। اللهم نجنا من الغم والهم والمرض والكرز والفتن والفساد، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وخدمة دينك. میرے اللہ اپنے محبوب کے صدقے تمام بیماروں سمیت خصوصاً علماء و مشائخ اہل سنت اخص والخاص طور پر ڈاکٹر صاحب کو میرے اللہ ان ڈاکٹروں کی پریشانیوں سے چھٹکارا عطا فرما، شفا عطا فرما دے اپنے محبوب کے صدقے میرے اللہ، تو قادر علیم و خبیر ہے، کرم فرما اس پریشانی کا خاتمہ فرما، صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کرم کرے بچوں،